نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید یا حق فرید، یا فرید حق فرید، حق فرید یا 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 فرید۔ کعبے کا شوق ہے نہ سلم خانہ چاہیے، جانانا چاہیے در جانانا چاہیے، اور ساگر کی آرزو ہے نہ پیمانہ چاہیے، بس ایک نگاہ ہے مرشد میں خانہ چاہیے، حق فرید حق فرید، حق فرید حق فرید، حق فرید ایک حسن اتفاق ہے کہ ان کی گلی میں ہم، ایک حسن اتفاق ہے کہ ان کی گلی میں ہم، ایک کام سے گئے تھے کہ ہر کام سے گئے، حق فرید حق فرید، حق فرید حق فرید، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید یا فرید۔ پیر سیدنا میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے کلام سے آغاز، جس کو سردی لگ رہی ہے ایسے بیٹھ جائے، زیادہ جس کو لگ رہی ہے ایسے بیٹھے ہو، ٹھیک ہے، کدھر ٹھنڈی نہ لگ جائے، اور جو اندر ماحول میں اچھا محسوس کر رہا ہے وہ ہاتھ اٹھا کر کہے مل کر محبت سے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کون کون پڑھ رہا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کر بتائے اور کیمرہ دکھائے، سبحان اللہ سبحان اللہ غمدی لال ہنیری ہے کی رامت دے وچ تیری ہے، اج سکھ مطراں دی ودھیری ہے کیوں دلڑی اداس کھنیری ہے، لو لو وچ شوق چکیری ہے اج نینا لائیاں کیوں جھڑیاں، اج سکھ مطراں دی ودھیری ہے، اج سکھ مطراں مہار زمانی ہے او دی دو جگ دے سلطانی ہے، ایتھے گم عقل انسانی ہے، مکھ چند بدر شاشانی ہے، متھے چمکے لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھی ہن مد بھریاں، مکھ چند بدر شاشانی ہے، مکھ چند مولا آج جو ہاتھ اٹھا کر تیرے محبوب کا ذکر کرے اسے اپنے محبوب کا دیدار کرا دے، مکھ چند بدر شاشانی مکھ چمک دلاج نورانی، مکھ چمک دلاج نورانی، کالی زلف تے اکھ مستانی، مستانی ہے، پخمور اکھی
ਸੱਚੀ ਦਾ ਉਨਵਾਨ ਆਖਾਂ, ਰੱਬ ਸੱਚੇ ਦੀ ਬੁਰਹਾਨ ਆਖਾਂ, ਜਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਖਾਂ, ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਨ ਆਖਾਂ, ਜਾਨਾ ਲਿਖ ਕੇ ਜਾਣੇ ਜਹਾਨ ਆਖਾਂ, ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾਂ, ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨਾ ਸਭ ਬਣੀਆਂ ਇਸ ਸੂਰਤ ਕਲਮ ਤਰਕਤ ਤੋਂ ਆਈ ਅੱਜ ਮਲੋ ਮਿਨ ਕਲਮ ਤਲ ਦਿਨ ਨਿਸਾਓ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬਿਆਸ ਮੈਂ ਨਾ ਕਿਸੀ ਨਾਥਾਂ ਕੀ ਬਿਆਸ ਮੈਂ ਇਸਸੇ ਬੜਾ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਸਨੇ ਹੱਥ ਉਠਾਨਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਆਏ ਕਿ ਵਾ ਅਹਸਨੋ ਮਿਨ ਕਲਮ ਤਰਕਤ ਤੋਂ ਆਈ ਵਾ ਅੱਜ ਮਲੋ ਮਿਨ ਕਲਮ ਤਲ ਦਿਨ ਨਿਸਾਓ ਖੁਲਿਕ ਤਾ ਮੁਕਰਮ ਮਿਨ ਕੁੱਲੇ ਆਏ ਬਿਨ ਅੱਲਾ ਕਾ ਕਦ ਖੁਲਿਕਤਾ ਕਮਾ ਪਸ਼ਾਓ ਇਸ ਸੂਰਤ ਲੋ ਲੈ ਜਾਨਾ ਕਾ ਚਾਰਾ ਬਾਕੀ ਜਾਨੀ ਚਾਹਾਨਾ ਖਾ ਜਾਨਾ ਬਾਕੀ ਜਾਨੀ ਚਾਹਾਨਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਨੀ ਡਿੱਠਾ ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਚੰਨ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਬਿਜਲੀ ਡਰਦੀ ਲਿਸ਼ਕ ਨਾ ਮਾਰੇ ਮਤਾ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਔਰ ਜੇ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚਮਨ ਦੀ ਸਾਰਾ ਗੁਲਸ਼ਨ ਸੀਸ ਨਵਾਵੇ ਜੇ ਉਹ ਪਾਵੇ ਹੱਥ ਫੁੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਲ ਜਾਵੇ ਸਿਫਤਾਂ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ ਦਾ ਕੌਣ ਬਿਆਨ ਸੁਣਾਵੇ ਕਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਦੱਸੇ ਜਿੱਥੇ ਗਿਣਤੀ ਵੀ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਔਰ ਆਸਫ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮਾਹੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ ਇਸ ਸੂਰਤ ਲੋ ਲੈ ਜਾਨਾ ਕਾ ਚਾਰਾ ਬਾਕੀ ਜਾਨੀ ਚਾਹਾਨਾ ਖਾ ਜਾਨਾ ਬਾਕੀ ਜਾਨੀ ਚਾਹਾਨਾ ਖਾ ਤੈਬਾ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਮਾਇਆ ਤੈਬਾ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਮਾਇਆ ਇੱਕ ਸੋਹਣਾ ਤੂੰ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਦੂਜਾ ਫੇਰ ਵੀ ਤੂੰ ਮਾਇਆ ਇਸ ਸੂਰਤ ਲੋ ਲੈ ਜਾਨਾ ਕਾ ਚਾਰਾ ਬਾਕੀ ਜਾਨੀ ਚਾਹਾਨਾ ਕਾ ਚਾਰਾ ਬਾਕੀ ਜਾਨੀ ਚਾਹਾਨਾ ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੋ ਦੇਖਾ ਬਣਾ ਦਿਆ ਜੋ ਬੇਜ਼ੁਬਾਨ ਥਾ ਉਸੇ ਗੋਇਆ ਬਣਾ ਦਿਆ ਔਰ ਜ਼ੁਲਫੇ ਬਿਖੇਰ ਦੀ ਤੋ ਸ਼ਬੇ ਕਦਰ ਬਣ ਗਈ ਸੁਲਝਾ ਕੇ ਰੋਜ਼ੇ ਈਦ ਮੁਜੱਲਾ ਬਣਾ ਦਿਆ ਔਰ ਜਿਸ ਜਾ ਹੁਆ ਮੁਕੀਨ ਕਭੀ ਆਮਿਨਾ ਕਚਾਨ ਉਸ ਸਰ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਕਾਬੇ ਕਾ ਕਾਬਾ ਬਣਾ ਦਿਆ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਉਠਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਬੇਮੁਰਸ਼ਿਦਾ ਪਹਿਚਾਨਾ ਜਾਏ ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਹੋ ਮੇਰਾ ਚਸ਼ਮਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਵੇਖ ਨਾ ਰੱਜਾ ਹੋ ਲੂ ਲੂ ਦੇ ਮੁੱਠ ਲੱਖ ਲੱਖ ਚਸ਼ਮਾ ਇੱਕ ਖੋਲਾ ਇੱਕ ਕੱਜਾ ਹੋ ਇਤਨਾ ਡਿਠਿਆ ਮੈਨੂੰ ਸਬਰ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਵੱਲ ਭੱਜਾ ਹੋ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਦੀਦਾਰੇ ਬਾਹੂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਖ ਕਰੋੜਾ ਹੱਜਾ ਹੋ ਅੱਲਾ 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 ਹੋ
تیری سنا گستاخ اکھیں کتھے جا اڑیاں. چند اشعار خاص طور پر یہ بچے جو اب تک جاگ رہے ہیں رات کے اس پہر تک, خاص طور پر ان کے لیے, باقی سب کے لیے بھی, نوجوانوں کے لیے, بزرگوں کے لیے, مل کر ذرا محبت کے ساتھ کوئی شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ. کون کون اس در کا سوالی ہے ہاتھ اٹھا کر کہے شاہ مدینہ. تیبہ کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ تو امیر حرم میں فقیر عجب, تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب, تو عطا ہی عطا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا. ایوا کے والی سارے نبی تیرے در کے سوازی, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ. ابد آفری میں ہوں دو چار پل, تو یقین میں گما میں سخن, تو عمل, تو ہے معصومیت میں تیری معصیت, تو کرم میں خطا, تو کجا من کجا, تو کجا من کجا. تیبا کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ. میرا ہر سانس ہوں نچوڑے میرا, تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا, کاسہ ذات تیری خیرات ہوں, تیری خیرات ہوں, انوار محمد کا خزینہ لکھ دے, ثانی نہ ہو جس کا وہ نگینہ لکھ دے. اور اے کاتب تقدیر ہم سب کی قسمت میں مدفل کے لیے صرف مدینہ لکھ دے. در کے سوالی شاہ مدینہ, شاہ مدینہ. وہ جس نے درے شاہ پہ گدری بچھا لی, جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی, سوالی نہیں ان کے در کا سوالی, ادھر ان کا دامن ادھر ان کی جالی, نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی. تیبہ کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی, شاہ مدینہ, شاہ مدینہ. مانگنے کا شعور دیتے ہیں جو بھی مانگو حضور دیتے ہیں, اور ان کے جود و کرم کا کیا کہنا, ان کے جود و کرم کا کیا کہنا. ارے لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں. تیبا کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی, شاہ مدینہ. میلاد کا مہینہ, میلاد کا مہینہ شروع ہو چکا ہے, سارے میلاد منانے والے ہیں, ذرا ہاتھ اٹھا کر یادگار ہو جائے کہ واہ کینٹ میں نبی کے عاشقوں نے میلاد منایا. ہاتھوں کو اٹھا کر کہو تیرے لیے ہی دنیا بنی ہے, تیرے لیے ہی دنیا بنی ہے, نیلے فلک کی چادر تری ہے, نیلے فلک کی چادر. انجم کی ذوق نہ شمس و قمر کا ظہور تھا, انجم کی ذوق نہ شمس و قمر کا ظہور تھا, آنکھیں بھی جب نہ تھی تو محمد کا نور تھا. دنیا بنی ہے تیرے لیے ہی, دنیا بنی ہے نیلے فلک کی چادر تری ہے.
तो वड्डी शान वाला आ गया, उच्चे रुतबे पान वाला आ गया। आसियो सब शुक्र दे सजदे करो, सब नु सीने लाल वाला आ गया। तेरे लिए दुनिया बनी है, तेरे लिए दुनिया बनी है, नीले फलक चादर तरी। जमीनो आसमां झूमे, अकीदत का सलाम आया। बहुत खास शेर कैंट वाले अच्छे अशार सुनने वाले हैं, शेर सुनिए के जमीनो आसमां झूमे, अकीदत का सलाम आया। जुबान पर मेरी जब भी अहमद मुरसल का नाम आया, और नबी बनकर इमाम आए थे अपनी अपनी उम्मत में, मगर मेरा नबी बनकर रसूलों का इमाम आया। तेरे लिए दुनिया बनी है, तेरे लिए दुनिया बनी है, नीले फलक चादर तले। के पैगाम तरफ वादे बहारी आ गई, सलसबीले रहमतों अल्ताफे बारी आ गई। किस्मते आलम सवर जाने की बारी आ गई, साहिबे खत्मे नबूवत की सवारी आ गई। औजे गर्दू पर मुकद्दर का सितारा आ गया, आमिना की गोद में एक माह पारा आ गया। तू अगर ना होता दुनिया की खाली, सारे नबी तेरे मिंबर के सवारी। शाहे मदीना शाहे मदीना, तेरी खैरात हूँ तू सखी में गदा, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा। आखिर में जो मशायख इज़ाम उलमाए किराम स्टेज की जीनत हैं, उनकी इजाज़त से आखिरी कलाम मौलाए कायनात की मनकबत के चंद अशार। मैं हो सकता है स्टेज पर बैठे हुए बहुत से मशायख के मयार पर अभी तक पूरा ना उतरा हूँ, कोशिश तो मैं कर रहा हूँ, लेकिन हो सकता है मैं उनके मयार पर अभी तक पूरा ना उतरा हूँ, तो मैं कोशिश करूँगा मौलाए कायनात की मनकबत में कुछ ऐसे अशार पेश कर सकूँ कि मैं उनके मयार तक पहुँच सकूँ। मिलकर ज़रा अली वाला हाथ उठाएगा, ना ना सारे नहीं, सिर्फ अली वाला हाथ उठाए और कहे, अहले नजर की आंख का तारा अली अली अली, अहले नजर सिर्फ अली वाला आंख का तारा अली अली अली, अहले नजर की आंख का तारा अली अली अली, अहले नजर की आंख का तारा साहिबे फिक्रो नजर हकवली कहते हैं, काशिफे कंजो हबीबे अजली कहते हैं, और जिसको डूबा हुआ सूरज भी पलट कर देखे हम उसे अपने अकीदे में अली कहते हैं। नजर के आंख का तारा तारा अली अली अली, अहले नजर की आंख का तारा अली। आईना खाने उसे अक्से जली कहते हैं, लहजे इश्क में वलियों का वली कहते हैं,
دور تک پھیلی ہے تاریخ میں اس کی خوشبو، اس کی بینائی کے شعلے کو کلی کہتے ہیں، اور علم کے شہر کا دروازہ ہے لقب اس کا، اس کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں، اور ہر گھر اس کو پڑھا میں نے تو معلوم ہوا کہ لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا۔ مجھے تو رزق میرا ذوالجلال دیتا ہے۔ شعر سنیے، اور جس کا عقیدہ یہی ہو کہ جو تسلیم صابری کہہ رہا ہے یہی ہمارا عقیدہ ہے، صرف وہی ہاتھ اٹھائے کہ مجھے تو رزق، علامہ صاحب، مجھے تو رزق میرا ذوالجلال دیتا ہے، مدینے والا میرے درد ٹال دیتا ہے، اور کسی کی نسل کی پہچان کی ضرورت کیا، کسی کی نسل کی پہچان کی ضرورت کیا، علی کا نعرہ ہی شجرے کھنگال دیتا ہے۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا۔ مجھے تو رزق میرا ذوالجلال دیتا ہے، مدینے والا میرے درد ٹال دیتا ہے، اور کسی کی نسل کی پہچان کی ضرورت کیا، کسی کی نسل کی پہچان کی ضرورت کیا، علی کا نعرہ ہی شجرے کھنگال دیتا ہے۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا۔ اس سے آگے کی بات ضروری نہیں ہے سارے سبحان اللہ کہیں، مجھے کوئی گلہ ہی نہیں ہے، میں ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر نہیں پڑتا۔ آپ چار چھ بھی ہاتھ اٹھائیں گے میرے لیے بہت ہے، میرے لیے بہت ہے، بس جس کا دل چاہے شعر سن لے، پھر سبحان اللہ کہنی ہے یا نہیں کہنی یہ آپ پر ہے، کہ اس کو کیا کوئی گرائے گا حضی کونین میں، اس کو کیا کوئی گرائے گا حضی کونین میں، دو جہاں میں جس کو مولا پنجتن کی ٹیک ہو، دو جہاں میں جس کو مولا پنجتن کی ٹیک ہو، اس کو کیا کوئی گرائے گا حضی کونین، دو جہاں میں جس کو مولا پنجتن کی ٹیک ہو، کبھی مولا کا منکر ہو نہیں سکتا یہاں، وہ کبھی مولا کا منکر ہو نہیں سکتا یہاں، باپ جس کا ایک ہو اور ماں بھی جس کی دیکھ ہو۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اس کو کیا کوئی گرائے گا حضی کونین، دو جہاں میں جس کو مولا پنجتن کی دیکھ ہو، وہ کبھی مولا کا منکر ہو نہیں سکتا یہاں، باپ جس کا ایک ہو اور ماں بھی جس کی نیک ہو۔ آنکھ کا تارا علی علی علی، نال بکس رکھے ایویں تو نکمیا، علی نال بکس ایویں تو نکمیا، علی نال بکس رکھے ایویں تو نکمیا، اوکھے تیرا حج ہو، اوکھے تیرا حج ہو، کتے علی جمیا، اہل نظر کی آنکھ کا تارا۔ بڑا جو لوگ میرا ہر شعر میں اسی طرح سنا رہا ہوں، قبول ہو تو سبحان اللہ کہیں، نہیں قبول تو مجھے واپس کر دیں، میں کہیں اور جا کر سنا دوں گا، کہ بڑا جو روب تو سب کیلو کال بھول گئے، چلا دماغ کچھ ایسا کہ چال بھول گئے، اور لحد میں ہم نے جو مولا علی کا نام لیا، قسم خدا کی فرشتے سوال بھول گئے۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی،
ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر، یہ ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر، بغض حیدر بھی کلیجوں کو جلا دیتا ہے۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی۔ ہزاروی صاحب بات چل پڑی ہے تو میں یہ شعر سناؤں گا، یہ شعر سناؤں گا، پتہ نہیں کراچی پہنچنے تک میرے پیٹ میں درد ہی نہ شروع ہو جائے، میں یہ شعر ضرور سناؤں گا۔ آپ سنیں نہ سنیں، سبحان اللہ کہیں نہ کہیں، بلا تبصرہ بلا تمہید میں یہ شعر سنا رہا ہوں کہ چل لے علی کا نام طبیعت بحال کر، چل لے علی کا نام طبیعت بحال کر، ایمان کی کیفیت بھی پل میں نہال کر، لنگر تو غوث و خواجہ کا کھاتا ہے صبح و شام، لنگر تو غوث و خواجہ کا کھاتا ہے صبح و شام، اب نعرہ لگا علی کا وہ لنگر حلال کر۔ نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی۔ اہل بڑا علمی اور ادبی لیکن واک اینڈ کی دھرتی سے مجھے پورا یقین ہے کہ اگر یہ لوگ نہیں سنیں گے تو پھر کہاں سناؤں گا، یہ تو پڑھا لکھا مجمع ہے، اگر یہاں نہ سناؤں، اور یقین مانیے اس شعر پر اگر چار چھ لوگوں نے بھی ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دیا تو میرے لیے کافی ہے۔ توجہ کہ جلائیں مردے ٹھوکر سے، جلائیں مردے ٹھوکر سے، ابھاریں ڈوبتا سورج جہاں میں بندگانے با ہنر ایسے بھی ہوتے ہیں، جلائیں مردے ٹھوکر سے، بے کاش میں آپ کو سمجھا پاؤں، جلائیں مردے ٹھوکر سے، ابھاریں ڈوبتا سورج جہاں میں بندگانے با ہنر ایسے بھی ہوتے ہیں، علی میرا خدا ہرگز نہیں لیکن بتا مجھ کو خدا بندہ خدائی میں بشر ایسے بھی ہوتے ہیں۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی۔ پچھلے دنوں اس شعر کے لیے مجھے کہا گیا، آج وسیم نے مجھ سے اس شعر کی فرمائش کی ہے کہ یہ شعر ضرور سننا ہے۔ توجہ، پچھلے دنوں انڈیا نے پاکستان پر حملہ کر دیا اور ہمارے ایک شہزادے نے دو جہاز گرا دیے، باقی واپس بھاگ گئے۔ جس نے گرائے تھے اس کا نام جانتے ہیں نا؟ حسن صدیقی نام تھا، اور حسن نام ہے علی کے شہزادے کا۔ ابھی 28 صفر کو مولا حسن کی شہادت کا دن تھا، تو حسن نام ہے علی کے شہزادے کا، شاعر نے کیا شعر لکھا کہ وہی پرانی سی شامت بھلی نہ آ جائے، وہی پرانی سی شامت بھلی نہ آ جائے، شجاعتوں کے جہاں کا جلی نہ آ جائے، اور حسن کا دیکھا جو حملہ تو بول اٹھے کافر، حسن کا دیکھا جو حملہ تو بول اٹھے کافر، یہاں سے بھاگو کہیں خود علی نہ آ جائے۔ پہلے نظر کی آنکھ کا تارا علی علی علی، پہلے نظر کی آنکھ کا تارا علی، وہی
پرانی سی شامت بھلی نہ آ جائے، شجاعتوں کے جہاں کا جلی نہ آ جائے، حسن کا دیکھا جو حملہ تو بول اٹھے کافر یہاں سے بھاگو کہیں خود علی نہ آ جائے۔ علی شیر حاکم آ گئے۔ اسی تعلق سے ایک شعر اور سن لیں کہ ابھی یہ ملک و وطن پر وقار باقی ہے، ابھی یہ ملک و وطن پر وقار باقی ہے، خزاں کا دور گیا اور بہار باقی ہے، ابھی تو دیکھا ہے مودی نے حسن کا حملہ، ابھی تو دیکھا ہے مودی نے حسن کا حملہ، دھیان رکھنا ابھی ذوالفقار باقی ہے۔ سنانا نہیں تھا لیکن آپ پسند کر رہے ہیں، تو اسی تعلق سے ایک شعر اور سنا دوں۔ اسی جنگ کے حوالے سے ایک شعر اور سن لیں کہ صدا میرے وطن پہ سایہ حق خاص رہتا ہے، میرا پرچم عطائے حق کا ہی عکاس رہتا ہے، اور حسن کے ایک حملے نے تجھے جھنجھلا دیا مودی، حسن کے ایک حملے نے تجھے جھنجھلا دیا مودی، ابھی دیکھو میرا شبیر اور عباس رہتا ہے۔ فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا نظارہ علی کا ہے، اور کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے عیاں، کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے عیاں، گھوڑے پہ ہیں حسین نظارہ علی کا ہے، مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اور تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے۔ یہ شعر علماء کے لیے خاص طور پر، اور جو مجمع میں علمی ذوق رکھتے ہیں ان کے لیے، کہ کوئی جھگڑا نہ رہ جائے علی سے پوچھ لیتے ہیں، کوئی جھگڑا نہ رہ جائے علی سے پوچھ لیتے ہیں، شریعت کی الف اور بے علی سے پوچھ لیتے ہیں، اور یہی کہتے سنا ہم نے عمر صدیق و عثمان کو، یہی کہتے سنا ہم نے عمر صدیق و عثمان کو، علی موجود ہیں چل کے علی سے پوچھ لیتے ہیں۔ نظر کی آنکھ کا نارا علی، ارے آنکھی جمل کا سچ اب من لین گے، آنکھی جمل او سچ اب من لین گے، آنکھی جمل کا سچ اب من لین گے، آج نہیں دے کل سال، آج نہیں دے کل سال، آج نہیں دے کل سال، علی علی کہیں گے اہل نظر حضرات۔ بہت تشریف لا چکے ہیں، میں اپنی حاضری کا آخری شعر مولا حسین کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں۔ ذرا ہاتھ اٹھا کر سارے حسینی ہاتھ اٹھا کر کہیے مل کر، دل میں کیسی گرا پڑی تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں، جو نبی کی آنکھ کا نور ہے، جو علی کی روح کا چین ہے،
کبھی دیکھ اپنے خمیر میں، کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے، وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا، جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے۔ نظر کی آنکھ کا تارا میرا حسین، حسین نظر کی آنکھ کا تارا میرا حسین، حسین نظر کی آنکھ کا، جس کو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے۔ نعرہ تکبیر یار۔